जो अगली वाली काल होगी उसके लिए आप तैयार हैं? तैयार हैं? डरोगे तो नहीं, पीछे तो नहीं हटोगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रिजवान गिलज़ई। इस वक्त हम हज़ारा डिवीज़न के जो मुख्तलिफ अजला हैं, हरीपुर, एबटाबाद और मानसरा, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी स्ट्रीट मूवमेंट के सिलसिले में आज हज़ारा डिवीज़न का दौरा कर रहे हैं और साथ साथ मैं आपको मनाज़िर दिखाता रहूँगा। जहाँ जहाँ वो जा रहे हैं बड़ी तादाद में लोग उनका इस्तकबाल कर रहे हैं और स्ट्रीट मूवमेंट की जो कामयाबी की जो मयार है वो लोगों का जोश व जज्बा है जो आपको देखने में मिलेगा। मैं साथ साथ वीडियोस प्ले भी होती रहेंगी और जब आखिर में भी मैं कुछ वीडियोस प्ले करूंगा। तो आज ये खैबर पख्तूनख्वा के 3 डिवीजन्स में उन्होंने स्ट्रीट मूवमेंट का जो पार्टी ने ऐलान किया है, सुहेल आफरीदी आज 10वां रोज़ है, मुसलसल वो सफ़र में है। गुज़श्ता जुमरात से उन्होंने इस सफ़र का जो सिलसिला शुरू किया था उसके बाद बग़ैर किसी ब्रेक के, बग़ैर किसी आराम के, बग़ैर किसी वक्फे के मुसलसल जो है वो सफ़र में है। पहले वो जुमेरात को इस्लामाबाद पहुंचे, इस्लामाबाद से फिर वो कराची गए, कराची से हैदराबाद, हैदराबाद से वापस कराची, वहाँ से फिर इस्लामाबाद आए, इस्लामाबाद से पेशावर, पेशावर में फिर उन्होंने कुछ एक्टिविटीज़ की, फिर वहाँ से टांग गए, टांग से वापस पेशावर, पेशावर से फिर इस्लामाबाद, इस्लामाबाद से फिर वो कराची गए एक वर्कर के घर पे और वहाँ से अगले उसी दिन जो है वो वापस इस्लामाबाद पहुंचे, रात को फिर वापस पेशावर पहुंचे और अगले दिन फिर वो तीरा गए। तीरा में वहाँ पे जो इस वक्त ऑपरेशन के बाद वहाँ पे ऑपरेशन की तैयारियों के सिलसिले में लोग बेघर हो रहे हैं, उनकी मुश्किलात थी, वो उन्होंने कल वहाँ गए, वो मुश्किलात दूर की और अब आज उन्होंने ये 10वां दिन है और आज एक बार फिर वो सड़क के ऊपर हैं और स्ट्रीट मूवमेंट के सिलसिले में हज़ारा डिवीज़न का दौरा कर रहे हैं। आज जब वो पहले मरहले में हरीपुर पहुंचे तो हतार इंटरचेंज पर जो मकामी क़यादत थी उन्होंने उनका इस्तकबाल किया और उनके साथ बहुत सारे लोग थे। और इसके बाद फिर जब वो मुख्तलिफ रास्तों से जिसमें कांगड़ा कॉलोनी है, इसके अलावा हरीपुर के बाज़ार में उन्होंने वहाँ पे रुके, खिताब भी किया और हरीपुर का जो शहर है वहाँ पे बहुत बड़ी तादाद थी लोगों की और अवाम का जमे गफ़ीर था जिससे उन्होंने खिताब किया, मुख्तसर गुफ्तगू की और मकसद ये है कि लोगों को मुतहरिक करना है और उस मकसद में वो कामयाब हो चुके हैं। ख़ास तौर पे जो कराची का दौरा उनका हुआ है उसने एक नई रूह फूंकी है और लोगों में एक उम्मीद भी पैदा हुई है और इसके साथ साथ जो है लोगों का जोश व जज्बा जो है वो इस वक्त पीक के ऊपर है। हम यहाँ से इस वक्त गुजर रहे हैं, जिस जगह जगह लोग इस्तकबाल के लिए मौजूद हैं। सुहेल आफरीदी हर कुछ जो फासले के बाद रुक जाते हैं, लोग उनके साथ मिलते हैं और लोग उनको वेलकम भी कर रहे हैं, उनके ऊपर फूलों की पत्तियां निछावर कर रहे हैं। जो हज़ारा डिवीज़न की मकामी क़यादत है वो भी उनके साथ है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर भी सुहेल आफरीदी के साथ हैं और इसके अलावा जुनैद अकबर जो सूबाई सदर हैं, स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बाबर सलीम स्वाति हैं, सूबाई वज़ीर मीना खान आफरीदी हैं, पार्लिमानी लीडर शाहिद खटक भी इनके साथ मौजूद हैं और बहुत ही यानी कि अच्छा रिस्पांस उनको हज़ारा डिवीज़न में मिला है। और इस सिलसिले में अब अगला जो उनका पड़ाव है हरीपुर के बाद वो एबटाबाद में वहाँ पे जो फवारा चौक है वहाँ पे वो खिताब करेंगे, फिर मानसरा जाएंगे। वैसे तो प्लान के मुताबिक उन्होंने यानी 3 बजे मानसरा पहुंच जाना था, लेकिन अब इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो 3:13 हो चुके हैं और इस वक्त हरीपुर की हदूद से निकलकर एबटाबाद की हदूद में यानी हवेलियां में दाखिल हो रहे हैं और इम्कान ये है कि जो शेड्यूल था उसके मुताबिक शायद नहीं उसके मुताबिक प्रोग्राम नहीं हो पाएगा और ये वजह उसकी ये है कि लोग जो है वो जगह जगह मौजूद हैं और उनका इस्तकबाल कर रहे हैं और इस वजह से जो है वो प्लान में डिले भी है। एक जो सुहेल आफरीदी ज़ाहिर है कल उन्होंने तीरा में भी जो गुफ्तगू की और उसके बाद वो जगह जगह जो गुफ्तगू कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में ख़ास तौर पे इस वक्त जो बहुत ही एक चैलेंजिंग सिचुएशन को उनको सामना है। 3 मुख्तलिफ महाज हैं जिसके ऊपर जो है वो इस वक्त वो इंगेज हैं। एक ज़ाहिर है खैबर पख्तूनख्वा में जो ऑपरेशन वाला मामला है उस पर वो उनका एक सख्त मौक़िफ़ है और वो ये कहते हैं कि ऑपरेशन किसी सूरत नहीं होना चाहिए और उसमें ज़ाहिर है जो मौजूदा रजीम है, हाइब्रिड निज़ाम है, वो उनको टफ टाइम दे भी रहा है और उनका ये कहना था कि जो लोगों को वहाँ रोका गया 3-4 दिन लोग वहाँ जो ख्वार हुए वो जानबूझकर किया गया, जानबूझकर रुकावटें पैदा की गई ताकि वहाँ पे तीरा में जो उनका आबाई इलाका है वहाँ के लोग उनके मुखालिफ हो जाएं, उनकी जो पॉपुलैरिटी है उसके ऊपर वो असरअंदाज हो। और ये इस वक्त देखें जो हवेलियाँ हम पहुँच चुके हैं पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के सामने हैं और जो कारकुनान हैं वो इमरान खान के हक में नारे लगा रहे हैं। तो मैं बात कर रहा था कि जो मुख्तलिफ उनके महाज हैं, 3 अहम महाज हैं
جس کے اوپر اس وقت ان کو جو ایک بڑا چیلنج درپیش ہے۔ دوسرا، عمران خان کی رہائی کے حوالے سے لوگوں کی بہت امیدیں ہیں ان سے کہ سہیل آفریدی جو ہے وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی موومنٹ چلائیں گے، اور اس موومنٹ کے سلسلے میں جیسے عمران خان کی ہدایت تھی کہ وہ اسٹریٹ موومنٹ کریں، اور وہ اسٹریٹ موومنٹ کے سلسلے میں اس وقت بھی ابھی سڑک کے اوپر ہیں۔ جیسے میں نے کہا کہ مسلسل 10 دن سے جو ہے وہ بیک ٹو بیک ایونٹس کر رہے ہیں۔ اور تیسرا معاملہ جو ہے وہ صوبے کے گورننس کا معاملہ ہے، اور اس کے اوپر بھی انہوں نے توجہ نہیں ہے۔ 4.5 کروڑ لوگ ہیں جنہوں نے ان کو ووٹ دیا ہے، وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ڈلیور کریں، اور اس سے پچھلی جو حکومت تھی اس میں بہت سے لوگوں کی شکایات بھی تھی، ان شکایات کو دور کرنا اور یہ ساری چیزیں لے کے چلنا۔ تو اس سارے معاملے میں اس وقت وہ کوشش تو کر رہے ہیں، محنت تو کر رہے ہیں، اور ان کو اس وقت پاکستان کا جو اس ہائیبرڈ نظام ہے جو بڑا طاقتور ہے، وہ ہر موقع پر ان کے راستے میں رکاوٹ ڈالنے کی بھی کوشش کرتا ہے، لیکن چونکہ نوجوان لیڈر ہیں اور کافی ان کے اندر جنون ہے، جذبہ ہے، جس کی وجہ سے وہ مسلسل چیلنج کر رہے ہیں اس نظام کو، اور اسی وجہ سے نظام پریشان ہے، اور آئے روز یہ کہا جاتا ہے کہ ان کا زیادہ دیر وزیر اعلیٰ ہاؤس میں جو ٹکنا ہے وہ شاید ممکن نہ ہو، اور ان کے اوپر ظاہر کیسز بھی ہیں مختلف، اور امکان یہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کسی بھی کیس کے اندر ان کو سزا دے کے نااہل بھی کیا جا سکتا ہے، یعنی دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ کبھی ان کو سیکورٹی کلیئرنس کے حوالے سے مختلف اطراف سے یہ کہا جاتا ہے جی آپ فلاں جگہ نہ جائیں، آپ کی زندگی کو خطرہ ہے، آپ کو تھریٹ ہے، لائف تھریٹ ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ ایک تو اس چیز کی پرواہ نہیں کرے، دوسروں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی اگر آپ نظام کے ساتھ نہیں چلیں گے تو آپ وزیر اعلیٰ کی کرسی کے اوپر نہیں رہ سکیں گے، لیکن اس کے باوجود وہ کسی طور پر بھی اس نظام کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے، اور جو ایک بیک ڈور ڈپلومیسی ہوتی ہے یا بیک ڈور روابط ہوتے ہیں وہ رکھنے کو تیار نہیں ہے۔ تو یہ ظاہر ہے کہ یہ چیز انڈیکیٹ کرتی ہے کہ اگر وہ اپنے موقف کے اندر نرمی نہیں لائیں گے تو ان کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن ان ساری چیزوں کو پس پش ڈال کے، یعنی ان کی زندگی کو لاکھ جو خطرات ہیں اس کو، اور ان کی جو کرسی کو لاکھ خطرات ہیں، ان ساری چیزوں کو انہوں نے پس پش ڈال کے اس وقت جو ہے وہ تگڑا ایک یعنی ایک ایسی انہوں نے حکمت عملی بنائی ہوئی ہے کہ جو موجودہ نظام کے لیے بہت ہی اس وقت پریشان کن صورتحال بن گئی ہے، خاص طور پہ جو کراچی میں جس طرح کے انہوں نے ایونٹ کیا۔ پہلے وہ لاہور گئے، وہاں لوگوں کو متحرک کیا، لیکن جب کراچی گئے تو کراچی کا رسپانس بہت ہی زبردست اور تگڑا رسپانس تھا، اور اس کی وجہ سے پورے پاکستان میں ایک نیا مومنٹم بنا ہے، اور وہی مومنٹم جو ہے وہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ وہ پورے پاکستان سے ہوتا ہوا اس وقت ہزارہ ڈویژن کی سڑکوں کے اوپر بھی آ رہا ہے، استقبال کر رہے ہیں، اور بڑا چارج کراؤڈ ہے۔ اور عمران خان کے لیے ظاہر ہے کہ ان کا یہ بار بار مطالبہ بھی ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی بڑی تحریک کا آغاز ہو، اور اس حوالے سے سہیل آفریدی جو ان کو ٹاسک ملا کہ وہ اسٹریٹ موومنٹ کے سلسلے میں لوگوں کو موبلائز کریں، وہ اس سلسلے میں جو ہے وہ اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں، اور یہ جس طرح سے 26 نومبر 2024 کو جب ظاہر ہے آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے ڈی چوک کے اوپر جب لانگ مارچ ہوا، ناکام ہوا، اور وہاں پہ جس طرح کا جبر کیا، جس طرح کا ظلم ہوا، لوگوں کو وہاں پہ قتل کیا گیا، تو اس کے بعد ایک خوف کی فضا تھی، اور پورا ایک سال کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی نہیں ہو سکی، اور پھر اکتوبر میں وزیر اعلیٰ کی تبدیلی کے بعد سہیل آفریدی آئے، اور لوگوں میں ایک نئی امید پیدا ہوئی، اور سہیل آفریدی نے وہ امید پیدا بھی کی، اور وہ امید اب سڑکوں میں نظر آ رہی ہے کہ وہ پی ٹی آئی جو پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے، اب وہ کوئی بڑا ایونٹ کرنے میں کامیاب نہیں ہو پا رہی تھی، لوگوں کو نکالنے میں کامیاب نہیں ہو پا رہی تھی، لیکن ایک نوجوان لیڈر، نوجوان وزیر اعلیٰ وہ نکلے ہیں، اور وہ لوگوں کو انہوں نے متحرک کر دیا ہے، ایک نئی امید پیدا ہوئی ہے، پاکستان کے موجودہ نظام کو ایک بڑا دھچکا بھی پہنچا ہے، اور یہ اسی طرح ہوتا ہے کہ جہاں پہ بھی لوگ اکٹھے ہوں وہ موجودہ نظام کے لیے چیلنج ہوتا ہے، اور وہ اسی لیے کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح لوگوں کو باہر نہ نکلنے دیا جائے، لوگوں کو اکٹھے نہ ہونے دیا جائے، خاص طور پہ پنجاب میں، کیونکہ خیبر پختونخوا میں تو ویسے ہی پی ٹی آئی کی حکومت ہے، یہاں پہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود لوگوں کو متحرک کرنا اور یہ کہنا، جہاں بھی سہیل آفریدی جا رہے ہیں، مثلا انہوں نے ہری پور میں جو خطاب کیا اس میں انہوں نے یہی کہا کہ آج تو آپ لوگ بہت چارج ہیں، آج تو آپ لوگوں کا جذبہ نظر آ رہا ہے، لیکن اب تیاری کریں کہ جب آپ کو کال دی جائے گی تو آپ اس کے لیے تیار ہوں گے۔ تو لوگ اس پہ بہت ہی زیادہ جذباتی بھی ہوئے، اور بڑا زبردست چارج قسم کا کراؤڈ تھا ہری پور میں۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے الیکشن ہوا تھا، اور اس الیکشن کا نتیجہ آپ نے دیکھا کہ وہ نتائج بدل دیے گئے، رزلٹ بدل دیا گیا، لیکن اس کے باوجود جو جس طرح سے آج ہری پور میں لوگ نکلے ہیں تو وہ ایک عوامی ریفرینڈم آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، اور اس الیکشن کے خلاف ریفرینڈم آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، اور اب جو سلسلہ ہے وہ آگے ایبٹ آباد تک جا رہا ہے۔ ایبٹ آباد مانسہرہ یہ جو الیکشن ہوئے تھے 2024، یہ پی ٹی آئی نے کلین سویپ کیا تھا۔ کسی زمانے میں ہزارہ ڈویژن مسلم لیگ نون کا گڑھ سمجھا جاتا تھا، لیکن پھر اس کے بعد ہو 2018 کا ہو اور 2024 کا، 2024 کا جو کلین سویپ ہو گیا، اور یہاں سے نون لیگ کا صفایا ہو گیا، اور اب سڑکوں پہ ہر طرف دیکھیں تو پی ٹی آئی نظر آ رہی ہے۔ اس وقت ہم پہنچ چکے ہیں
حویلیاں کے مقام پر، اور حویلیاں میں بڑا زبردست شاندار استقبال ہو رہا ہے. ساتھ ساتھ آپ کو فوٹیجز جو ہے وہ میں دکھاؤں گا، اور مزید جو آگے ایبٹ آباد اور مانسہرہ میں جو ایکٹیویٹیز ہوں گی وہ ساتھ ساتھ کور کرتے رہیں گے. فی الحال مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.